بسم الله الرحمن الرحيم. تمام تعریفیں اس ذات واجب کے لیے جو ہر حمد کے لائق ہے. درود و سلام وجہ تخلیق کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک و مسعود ذات گرامی پر. معزز علماء اعظام، باوقار شعرا، ادبا، صحافی حضرات، محترم حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں پہلی ہی فرصت میں بحیثیت ناظم اجلاس آپ سبھی حضرات کا صمیم قلب کے ساتھ اس نیو کالج چنئی میں سنی شیعہ یونٹی موومنٹ کی جانب سے منعقدہ تاریخی حسین زندہ ہیں آل انڈیا کانفرنس میں صمیم قلب کے ساتھ خیر مقدم کرتا ہوں. بسط خلوص و محبت سلام کرتے ہیں، ہر اہل فضل کا ہم احترام کرتے ہیں. اس سے قبل کے اجلاس کا، اس کانفرنس کا آغاز ہو، جیسے کہ آپ حضرات جانتے ہیں، ہمیشہ ہمارے پروگرام، ہمارے مجلسیں اور جلسے جب بھی ہوتے ہیں تو اللہ پاک کے کلام سے آغاز ہوتے ہیں. اس سے قبل کے آپ کے روبرو میں محترم مولانا کو قرآن پاک کی تلاوت کے لیے زحمت دوں، صحرا میں، جنگلوں میں، بیابان میں پڑھو، مینار گر پڑے ہیں تو میدان میں پڑھو. یہ بے خبر نجومی تمہیں کیا بتائیں گے، کل ہونے والا کیا ہے یہ قرآن میں پڑھو. نور حق، نور یقین، نور خدا قرآن ہے، جس کا جوہر ہے نبی وہ آئینہ قرآن ہے. اس کو دنیا نے جلایا پھر بھی یہ باقی رہا، مرسل اعظم کا زندہ معجزہ قرآن ہے. آئیے ہم سب سے پہلے بڑے ادب و احترام کے ساتھ گزارش کرتے ہیں قرآن پاک کی تلاوت کے لیے محترم مولانا پروفیسر کامل شاہ عامری صاحب سے کہ تشریف لائیں، قرآن پاک کی تلاوت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیہ، ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة
الْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين